बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक खतरनाक तरीन बिल सेनेट में पेश किया गया और बाद में उसको शदीद रद्द-ए-अमल आने के बाद ड्रॉप कर दिया गया। क्या ये हमेशा के लिए ड्रॉप कर दिया गया है या इसकी नोक पलट ठीक करके इसको दोबारा अगले चंद दिनों में पेश किया जाएगा? वो कौन सा एक शख्स है जिसके होते हुए आज के दिन के बाद कोई एक भी बिल कानून की शक्ल इख्तियार नहीं कर सकता अगर वो डट के खड़ा रहा? आपको पूरा एक्सप्लेन करता हूं, सिनारियो क्या है, आपको सब कुछ समझाता हूं। देखें, ये जो बिल आया है जो दहशतगर्दी के नाम पे है, प्रिवेंशन ऑफ दहशतगर्दी के हवाले से, इसमें जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं ना, मैं सिर्फ उन पे बात करना चाहता हूं, बाकी बहुत वास्ट है। इसमें इतना कुछ डाल दिया गया है कि आपके सांस लेने पे भी पाबंदी है बुनियादी तौर पे। लेकिन जो खास लफ्ज है ना, जमात और लीडर का, ये सीधा सीधा तहरीक इंसाफ पे पाबंदी, और पाबंदी के बाद कोई भी जमात किसी और नाम से भी रजिस्टर हो सकती है, आ सकती है। लीडर पे भी पाबंदी का जिक्र कर दिया गया है इस बिल में। यानी अगर तहरीक इंसाफ पे बतौर जमात पाबंदी लगेगी तो लीडर पे भी पाबंदी लगेगी। ना वो किसी सियासी अमल में हिस्सा ले सकता है, ना वो किसी जलसे का हिस्सा बन सकता है, ना वो टीवी पे तकरीर कर सकता है, उसके पासपोर्ट को कैंसिल कर दिया जाए, वो ट्रैवल ना कर सके, और तकरीबन सारी पाबंदियां लगा दी जाए, बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिए जाए, उसको बिल्कुल सड़क पे ले आए। ये तरीका किया जा रहा है। उसको कोई फंड ना दे सके, कोई चैरिटी ना दे सके। यानी अगर फॉर एग्जाम्पल वो शौकत खानम का भी अगर वो ट्रस्टी है या उसके नाम पे चंदा था, वहां भी ना जा सके, इस तरह का बिल लेकर आए। तो इसकी अचानक मुखालफत होती है और नवाज शरीफ के बहुत करीबी यानी करीब तरीन साथी जो नवाज शरीफ को तकरीरें तक लिख कर देते हैं, इरफान सिद्दीकी, उन्होंने इस बिल की मुखालफत की और कहा कि ठीक है, होना चाहिए इस तरह के क्राइम की प्रिवेंशन, लेकिन हमें दिखाए बगैर, मशवरा किए बगैर, बहस किए बगैर ये जो हो रहा है ये ठीक नहीं है। फिर जमात इस्लामी के सेनेटर ने भी बात की, उन्होंने कहा ये तो सीधा सीधा तहरीक इंसाफ पे पाबंदी का बिल है, लेकिन इसकी जद में जो है लोगों ने, सेनेटर्स ने ये इतफाक किया जिन्होंने इसकी मुखालफत की कि इसकी जद में और जमातें भी आएंगी। अभी तो आप तहरीक इंसाफ के लिए कर रहे हैं, इसकी जद में बाकी जमातें भी आएंगी, तो जमहूरियत खत्म हो जाएगी इस मुल्क से। तो अब मैं आपको बताता हूं कि दो कौन सी वजूहात हो सकती हैं जिस वजह से ये बिल आया है। पहली वजह जो बिल्कुल सामने है वो ये है कि ताकतवर हलकों ने ये बिल राना सनाउल्लाह के जरिए सेनेट में पहुंचाया और फिर कौमी असेंबली में भी पास करवा के ये चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ पे भी बैन हो जाए और एब्सोल्यूट कंट्रोल हो जाए, और कल को कोई भी सियासी जमात जब हेरा फेरी करे तो फौरन उस पर कोई ना कोई केस बना के बैन कर दिया जाए। इवन पुराना मॉडल टाउन का केस खुल सकता है। पीपल्स पार्टी पे कराची में जो बेनजीर के मरने के बाद जो तोड़ फोड़ हुई थी, सारा कुछ हुआ था, उस पर केस बन के बैन हो सकता है। कुछ भी निकल सकता है, फिर ये ध्यान में रखें। अगर कोई ये कह जी कि कानून अब बन रहा है तो पहले हुए हुए जराइम पे कैसे हो सकता है, तो फिर तो इमरान खान पे भी और तहरीक इंसाफ पे भी अमल नहीं हो सकता। लेकिन अगर उन पे करेंगे तो फिर पीछे भी जा सकता है, ये देख लें। और फ्यूचर में भी बहुत कुछ हो सकता है, ऐसा कुछ लाया जा सकता है। उज़ैर बलोच से दोबारा बयानात लिए जा सकते हैं पीपल्स पार्टी के हवाले से। तो अगर एक जमात पे पाबंदी की बात है तो दूसरी भी अपने कंट्रोल में रखी जाएंगी। ये बिल्कुल सिंपल इसकी एक्सप्लेनेशन है। लेकिन एक और एक्सप्लेनेशन है जो मैं आपके सोचने के लिए छोड़ के जा रहा हूं। इसका फूड फॉर थॉट फॉर यू, डॉट कनेक्ट कर लें कि क्योंकि एक तासुर अब बना हुआ है, और ये तासुर ठीक है बिल्कुल, कि सब कानून साजियां और सब कुछ कंट्रोल ताकतवर हल्के कर रहे हैं। तो ये नवाज शरीफ और मरियम की क्योंकि ख्वाहिश है कि हम इलेक्शन नहीं जीत सकते अगर तहरीक इंसाफ मैदान में हुई। नवाज शरीफ ने बाकायदा जहां जहां राब्ते किए हैं वहां बाकायदा कहा है कि मुझे बल्ले का निशान वोट की पर्ची पे नहीं चाहिए। ये नवाज शरीफ की डिमांड है। तो क्या ये हो सकता है कि, और मैं आपको इसकी एक मिसाल भी देता हूं, कि एक ऐसा बिल लाया हो जिसका मशवरा किए बगैर बड़े घर से नून लीग ने एक कोशिश की और राना सनाउल्लाह के जरिए कि जब सबको ये तासुर है कि वही दे रहे हैं तो सबने आंखें बंद करके पास कर देना है, इधर से भी हो जाएगा तो कौमी असेंबली में तो वैसे ही हो जाना है, किसने इनकार नहीं करना। इसमें यह भी एक अमल हो सकता है। और क्योंकि ताकत और हल्के इस बिल की बैकिंग पर नहीं थे, इसलिए नवाज शरीफ का तकरीरें लिखने वाला, सबसे बड़े बूट चाट की तकरीरें लिखने वाला, इसके खिलाफ खड़ा हो गया। इसको जरा समझिएगा। राजी किन को रखना है ये देख लें। ऐसे तो नहीं कोई स्टैंड ले लेते, हर बंदा इस टाइम वफादारी दिखा रहा है। शहबाज शरीफ ने जो भोंगी मारी है आज कि जी पता नहीं कोई तख्ता उलटने की साजिश की थी 9 मई को और इस तरह की फौज का, इसके बारे में भी अगली वीडियो में इंशाल्लाह बात करेंगे कि ये बंदा अपनी सीवी पेश कर रहा है, कितनी खतरनाक ये लोग बातें कर रहे हैं, मेन स्ट्रीम मीडिया पे बैठ के कर रहे हैं, इतनी डेंजरस बातें और ऐसा बयानिया बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये हो सकता है कि कभी पाकिस्तान की फौज में बगावत हो। पाकिस्तान का वाहिद मुनज़्ज़म इदारा है और यह बात बिल्कुल सच है कि सियासी पसंदीदगी हो सकती है सिपाहियों की, अफसरों की,
لیکن یہ بات بالکل سچ ہے کہ جس طرف آرمی چیف دیکھتا ہے نا 6.5 لاکھ اسی طرف دیکھتے ہیں. پاکستان کی فوج میں بغاوت نہیں ہو سکتی. ٹریننگ کا حصہ ہے یہ, ایسی پکی ٹریننگ کرائی جاتی ہے. لیکن شہباز شریف نے جو الزام لگایا یہ بڑا خطرناک ہے. اس پر اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بات ہوگی کہ کس طرح یہ اپنی فوج میں دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے, پاکستان کی قومی سلامتی کو خطرے میں ڈال رہا ہے. تو یہاں سے آپ یہ دو اینگل دیکھ لیں کہ ایک واقعی طاقتور حلقوں کی طرف سے بل آیا اور یہ ڈر گئے کہ یار اگر آج تحریک انصاف جائے گی تو کل تو ہم بھی جائیں گے, یا یہ بل نون لیگ نے طاقتور حلقوں کی آڑ لے کر پیش کیا لیکن کیونکہ وہاں سے بیکنگ نہیں تھی, اشارہ نہیں تھا, تو یہ آج پاس نہیں ہو سکا. یہ دونوں طریقے ہو سکتے ہیں. لیکن اب اس کی ذرا تفصیل سمجھ لیں, کیونکہ سوشل میڈیا کے حوالے سے ڈریکونین لاز بھی آج ہی پیش ہو رہے ہیں اور یہ بل بھی آج ہی کوشش کی گئی پیش کرنے کی, پھر سے ڈراپ کر دیا گیا. تو میں آپ کو قانونی ذرا صورتحال بتا دوں کہ کون سا ایک شخص ہے کہ اگر وہ عمران خان سے غداری نہ کرے تو اب کے بعد کوئی بھی قانون اس اسمبلی کی مدت پوری ہونے تک پاس نہیں ہو سکتا. اور اس کے لیے پورا سیناریو میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں. یہ کس نے مجھے میسج کیا ہے, کیونکہ پورا ایک ترتیب سے لکھا ہے تو آپ کے لیے سمجھنے میں آسانی ہوگی. آج 30 جولائی ہے. فرض کریں حکومت آج ہی قانون منظوری کے لیے صدر عارف الوی کے پاس دستخطوں کے لیے بھیجتی ہے. تو آئین کے مطابق کوئی بھی بل یا قانون سازی جو اسمبلی اور سینٹ سے پاس ہو یا منظور ہو, جب تک صدر پاکستان اس پر دستخط نہ کر دیں وہ قانون یا بل نافذ العمل نہیں ہو سکتا. جبکہ صدر پاکستان کے پاس اختیار ہے کہ وہ کسی بل یا قانون کو 15 دن تک اعتراض لگا کر مسترد کر سکتے ہیں. تو 30 کو اگر کوئی بل پاس ہوتا ہے, پہلے سینٹ میں ہوتا ہے, پھر قومی اسمبلی میں ہوتا ہے اور صدر کے پاس آج ہی چلا جاتا ہے, تو صدر کے پاس 15 دن ہے. 14 دن وہ اپنے پاس رکھ کے 15ویں دن اعتراض لگا کے واپس بھیج سکتے ہیں, جس پہ پھر ڈیلیبریشن کر کے, اب میں آپ کو آسان الفاظ میں بتا دیتا ہوں, واپس صدر کو بھیجا جاتا ہے. صدر مزید 15 دن رکھ کے اور پھر واپس بھیج سکتے ہیں, جس کے بعد قومی اسمبلی اور سینٹ کا مشترکہ اجلاس بلایا جاتا ہے اور اس بل کو پاس کر لیا جاتا ہے, جس کے بعد صدر کے دستخط کی اہمیت ختم ہو جاتی ہے اور بل آٹومیٹیکلی نافذ العمل ہو جاتا ہے. لیکن یہ ایک آئینی طریقہ ہے جو بلز کو پاس کرنے کے لیے ہوتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ ایسے ہی جوائنٹ سیشن بلا کے بس پاس کروا لیں. پہلے ایک طریقہ کار ہے, سینٹ سے پاس ہوگا, قومی اسمبلی سے ہوگا, یا پہلے قومی اسمبلی سے ہوگا اور پھر سینٹ سے ہوگا اور اس کے بعد معاملات آگے جائیں گے. تو ایسی صورت میں جب بل سینٹ میں پاس ہوگا قومی اسمبلی میں تو 30 تاریخ ہے, 13 تاریخ رات 12 بجے یہ مدت اسمبلی کی ختم ہو رہی ہے. یعنی 15 دن صدر کے پاس ہیں. سوشل میڈیا کا بل بھی وہ روک کے بیٹھ سکتے ہیں, وہ یہ جو دہشت گردی کا بل ہے یہ کل پرسوں دوبارہ بھی پاس ہو جائے تو وہ روک کے بیٹھ سکتے ہیں. یہ سب کچھ وہ کر سکتے ہیں. لیکن یہ جو سینٹ سے فیل ہوا ہے بل, اس کے بعد یہ حکومت چال چل سکتی ہے اور وہ یوں کر سکتی ہے کہ مشترکہ اجلاس بلا کے ایک ہی بار قومی اسمبلی اور سینٹ کا یہ بل پاس کروا لے. ایسی صورت میں ظاہر ہے کہ پھر صدر کے دستخط کی وہ اہمیت نہیں رہتی اور ایک ٹائم کے بعد شاید بل خود ہی نافذ العمل ہو جاتا ہے. یہ قانونی ماہر آپ کو بہتر بتا سکتے ہیں. لیکن اگر یہ قانونی طریقہ فالو کرتے ہیں, آئینی طریقہ فالو کرتے ہیں, تو اب عارف الوی کے دستخط کے بغیر آج کی تاریخ کے بعد کوئی بھی بل نافذ العمل نہیں ہو سکتا. بلکہ پچھلے دنوں بھی 3-4 دن پہلے بھی جو بل ہوئے ہیں وہ بھی نافذ العمل نہیں ہو سکتے اگر صدر عارف الوی دستخط نہ کریں, کیونکہ یہ ڈریکونین لاز پاس کر رہے ہیں جس سے پاکستان کو نارتھ کوریا الٹرا پرو میکس بنانے کی تیاری ہے. تو یہ تو ایک چیز ہے. اور یہ دیکھ لیں عمران خان عارف الوی پہ کتنا اعتبار کرتے تھے, اب کرتے ہیں یا نہیں. جب سے وہ حج پر گئے ہیں, ایک مشتبہ حج, اس کے بعد سے کچھ شک پڑ گیا ہے. When our world was younger, congratulations to Dr. عارف الوی on being elected president. یہ دیکھیں کہ جب ہماری دنیا جوان تھی, اور تصویر بھی ساتھ عمران خان نے شیئر کی کہ کب سے عارف الوی عمران خان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, دوست ہیں, اور پھر عمران خان نے عارف الوی کو صدر بننے پر مبارکباد دی تھی. لیکن یہ صدر بننے پر مبارکباد نہیں تھی, عمران خان نے انہی مقاصد کے لیے ان کو صدر بنوایا تھا کہ کل جب پش کمز ٹو شو تو یہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں. یہ حج پہ چلے گئے تھے اور پیچھے عمران خان کے خلاف قانون سازیاں ہو گئی تھیں. اب دیکھتے ہیں کہ عارف الوی کتنے نیوٹرلائز ہوئے ہیں, کس حد تک وہ تحریک انصاف کے خلاف جائیں گے, غداری کریں گے یا نہیں, یہ آنے والے دن بتائیں گے. ابھی کچھ نہیں, کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا. ایکسپیکٹڈ یہ ہے کہ وہ وفاداری کریں گے, غداری نہیں کریں گے. لیکن اگر وہ دستخط کر دیتے ہیں تو یہ سیدھی سیدھی غداری ہوگی اور قوم کو پتا ہوگا کہ عارف الوی کہاں پہ کھڑے ہیں. تو یہ اس کا بالکل واضح اشارہ ہوگا کہ حالات نے آگے کون سی کروٹ لینی ہے. اگر عارف الوی دستخط کرتے ہیں تو ہمیں یہ بھی سمجھ آ جائے گا کہ یہ بل بڑے گھر سے آیا تھا
اور اگر وہ روک کے بیٹھنے کی ہمت کرتے ہیں تو بھی ہمیں یہ سمجھنے میں آسانی ہوگی کہ شاید یہ نون لیگ نے ہی چکمہ دینے کی کوشش کی صاحب کو، شاید نواز شریف اور مریم کی خواہش پورا کرنے کی رانا ثناء اللہ نے کوشش کی، کیونکہ وہ اسی کیمپ کا حصہ ہیں کہ یہ بل ایک بار پاس کروا لیں اور ہم جلد بازی میں تحریک انصاف پہ اور عمران خان پہ پابندی لگوا لیں۔ دیکھتے ہیں یہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں اور عارف الوی کیا کردار ادا کرتے ہیں۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔